بازار سے ہے کیسے گزری پھر تزارا شام کے بازار سے ہے کیسے گزری پھر تزارا شام کے بازار سے کیسے گزری پھر تزارا شام کے بازار سے ہے کیسے گزری پھر تزارا شام کے بازار سے رسیوں میں تھا جنازہ پوچھ لو بیمار سے کیسے گزری بنت تارا شام کے بازار سے کیسے گزری بنت تارا شام کے ڈالا